बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू इस्लामिक पल्सेस। आज हम इस वीडियो में जो लेक्चर डिस्कस करने जा रहे हैं उसका टॉपिक है जी फ़ेल और उसकी अक़साम। अब फ़ेल किसको कहते हैं, इसकी क्या किस्में हैं और इसकी तारीफ़ कैसे हो सकती है, कैसे हम इसकी वजाहत कर सकते हैं, या यूँ कह लें कि हमारी जो डेली रूटीन लाइफ है उसमें हम इन मिसालों को कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं अपने एक्शन के ज़रिए। कुरान मजीद में हम मिसालों को कैसे हम देख सकते हैं या समझ सकते हैं, तो आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि फ़ेल किसको कहते हैं। तो फ़ेल जनाब वो कलमा होता है, और लास्ट लेक्चर में यहाँ पर हम देख लेते हैं कलमा की मैं एक्सप्लेन कर देती हूँ शॉर्टली। लास्ट लेक्चर में भी हम लोगों ने मुरक्कब जो टॉपिक डिस्कस किया था ग्रामर का, उसमें मैंने आपको बताया था कि कलमा क्या होता है। मुख्तलिफ़ अल्फाज का मजमूआ होता है जिससे हमें बात अगले को समझा सकते हैं और अगले को हमारी बात समझ आ जाती है, उसको हम कलमा बोलेंगे। और उसके लिए दूसरा जो लफ्ज़ इस्तेमाल हम करते हैं वो होता है मुरक्कब। ठीक है, तो डिस्क्रिप्शन में वो लिंक मैं शेयर कर दूँगी, जिसने वो लेक्चर नहीं अटेंड किया वो उसको देख लें तो आपको ज़्यादा ईज़िली इस चीज़ की समझ आ जाएगी। अब हम फ़ेल की डेफिनेशन या इसकी तारीफ़ देखते हैं, तो इसकी कैसे वजाहत की गई है। तो ये कलमा जिससे किसी काम का करना या होना ज़माने के ताल्लुक़ के साथ पाया, जैसे फ़ेल कहते हैं। यानी कि हमने कोई काम सर अंजाम दिया, वो माजी में था, हाल में है या मुस्तकबिल में हमने सर अंजाम देना है, कोई एक्शन हमने परफॉर्म करना है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, वो फ़ेल कहलाएगा। इस एग्ज़ाम्पल हम देखते हैं जैसे अकाला, उसने खाया, यानी कि उसने एक काम सर अंजाम दे दिया है, लेकिन कब दिया है, माजी में दिया है, माजी के ज़माने से इसका ताल्लुक़ आ रहा है, तो उसने खाया अकाला, तो ये एक फ़ेल की मिसाल आ रही है। उसके बाद यशराबू, वो पीता है, इफ़अल, ये एग्जांपल्स आ रही हैं, मिसालें आ रही हैं फ़ेल की, जिससे हमें क्लियर हो गया कि ये फ़ेल जो है ना वो किसी भी ज़माने के साथ इसका ताल्लुक़ हो सकता है, माजी है, हाल है या मुस्तकबिल है। तो आगे इसकी आ जाती हैं अक़साम। तो फ़ेल की बेसिकली जो है ना वो आ जाती हैं, कुछ इसको 3 में कैटेगराइज़ करते हैं, कुछ इसको 4 में कैटेगराइज़ करते हैं। तो सबसे पहले इसकी जो आ जाती है वो किस्म वो है माजी, दूसरे नंबर पर आ जाती है मुज़ारे, फिर अमर और नहीं, और कुछ जो है वो अमर और नहीं को एक ही कैटेगरी में लेकर आती हैं। अब आज के लेक्चर में हम लोगों ने बेसिकली इनकी एग्जांपल्स की जो डेफिनेशंस हैं, जो तारीफ़ें हैं और मिसालें हैं, उनको हमने डिस्कस करना है। इंशाल्लाह फर्दर लेक्चर जो हमारे होंगे उसमें हम लोग हर जो इसकी कैटेगरी है, इसकी जो किस्म आ रही है, जैसे माजी है तो उसकी आगे से सब काइंड्स जो हैं उसको अलग अलग से डिस्क्राइब करेंगे, और इन एग्जांपल्स के साथ समझते हुए उनकी गर्दानी और बनाने का हम तरीका देखेंगे, कैसे हम माजी, मुज़ारे, अमर या नहीं की गर्दाने बना सकते हैं। तो आज इसकी डेफिनेशन हम देखते हैं कि फ़ेल माजी किसको कहती हैं, इसकी क्या तारीफ़ हो सकती है। जी, फ़ेल माजी कहते हैं वो फ़ेल माजी हम उसको बोलेंगे जो काम हमने सर अंजाम दिया था लेकिन गुज़रे हुए ज़माने में, जैसे दारा सा उसने पढ़ा, यानी कि उसने ये पढ़ने वाला काम सर अंजाम दे दिया है माजी में। फिर आ जाता है जाला सा, वो बैठा, ये भी माजी में काम सर अंजाम दिया गया था। ऐसे ही आगे मज़ीद आ जाता है इसकी एग्जांपल शारूफ़ा, वो मुअज़्ज़ज़ हुआ। तो ये पास्ट यानी कि माजी की एग्जांपल्स आ रही हैं जो हमने काम सर अंजाम दे दिया था माजी में। उसके बाद दूसरे नंबर पर आ जाता है माजी की अक़साम। ठीक है, इसकी सब काइंड्स हैं, इंशाल्लाह फर्दर लेक्चर में हम लोग इसको डिस्कस करेंगे। अच्छा जी, फ़ेल माजी की जो है ना बेसिकली 6 किस्में होती हैं। सबसे पहले आ जाता है माजी मुतलक, माजी करीब, बईद, इस्तमरारी, शकिया और तमन्नाई या शर्ती। ठीक है, सबसे पहले माजी मुतलक को शॉर्टली मैं डिफ़ाइन कर देती हूँ। माजी मुतलक किसको कहते हैं कि हमने एक काम सर अंजाम दिया है माजी में, लेकिन वो उसमें करीब या बईद की कैद नहीं होगी, यानी कि ये नहीं होगा कि बहुत करीबी ज़माने में हमने काम सर अंजाम दिया या बहुत दूर के ज़माने में, ये स्पेसिफिकेशन नहीं होगी। काम सर अंजाम दिया है, लेकिन ये जो है ना हमें कहने के इल्म नहीं है या भूल गए हैं जो भी इसकी सिचुएशन होगी, लेकिन ये कंपल्शन उसमें नहीं होगी कि हमने वो करीब में सर अंजाम दिया है या बईद में, लेकिन हमने काम सर अंजाम दे दिया था माजी में। दूसरे नंबर पर आ जाता है माजी करीब, वो काम, वो फ़ेल जो हमने करीब के ज़माने में सर अंजाम दिया। ठीक है, अब इसकी एग्जांपल क्या होगी, इसकी एग्जांपल अरेबिक में हम देखते हैं। तो जैसे पीछे हमने पढ़ा था ज़हाबा, तो यहाँ पर इसकी एग्जांपल आ जाएगी कद ज़हाबा। ठीक है, और माजी मुतलक की जो एग्जांपल होगी वो होगी दारा सा। ठीक है, हम उसने पढ़ा, लेकिन कब पढ़ा ये आइडिया नहीं है। ठीक है, कद ज़हाबा, उसने करीब के ज़माने में पढ़ा। अब माजी बईद, बईद से हमें क्लियर कट आइडिया हो जाता है कि बईद हम कहते हैं जो काम हमने सर अंजाम दिया लेकिन काफ़ी अरसा पहले, यानी कि दूर के ज़माने में। तो ये हमारी मिसाल इसकी जो आ जाती है, हमने जो काम सर अंजाम दिया था दूर के ज़माने में, उसकी एग्जांपल आ जाएगी। तो इसमें जो है ना वो हम
کانا کا اضافہ کر دیتے ہیں، جیسے ذہبا وہ گیا، تو قریب میں آ جائے گا قد ذہبا، ٹھیک ہے، اور بعید میں ہم کہیں گے کہ کانا ذہبا، یہ اس کی اگزامپل آ جائے گی، کانا جالسا، کانا اکلا، کانا جا، اس ٹائپ کے جو ہے نا وہ اگزامپلس آ جاتی ہیں بعید میں۔ اس کے بعد آ جاتی ہے اگلی جو اس کی کیٹیگری آ جاتی ہے، وہ ہے ماضی استمراری۔ اچھا، اب ماضی استمراری یہ ریلیٹ کرتا ہے تھوڑا سا، اس کے جو بنانے کا طریقہ ہوتا ہے نا وہ تھوڑا سا ریلیٹ کرتا ہے مضارع کے ساتھ۔ ویسے اس کی ڈیفینیشن جو ہوگی وہ یہ ہوگی کہ ماضی میں ہم نے کام سر انجام دیا ہے لیکن وہ مسلسل حالت میں تھا، یعنی کہ بار بار وہ کام سر انجام دیا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے اس کی اگزامپل ہم لیتے ہیں کانا یذہبو، وہ جایا کرتا تھا، یعنی کہ ریپیٹیشن اس میں آ رہی ہے کہ کام کئی دفعہ سر انجام دیا گیا ہے۔ جیسے اس کی اگزامپل مزید ہم لے لیتے ہیں نا، جیسے یہاں پر آ جائے گا کانا یلعبو، کہ وہ کھیلا کرتا تھا، ٹھیک ہے، تو یہ ریپیٹیشن اس میں آ رہی ہے، بار بار جو کام سر انجام دیا گیا ہو۔ اس کے بعد آگے آ جاتا ہے جی ماضی شکیہ۔ اب شکیہ سے ہمیں اس چیز کا آئیڈیا ہوتا ہے کہ شکیہ ہم بولیں گے ماضی میں ہم نے کام تو سر انجام دیا لیکن ساتھ میں ہمیں شک پایا جائے گا اس میں کہ ہم نے وہ کام سر انجام دیا یا نہیں دیا، یعنی تھوڑا سا اس میں شک پایا جائے، جیسے ذہبا وہ گیا، ٹھیک ہے، تو اس کے ساتھ آ جائے گا لعلہ ذہبا، شاید وہ گیا ہوگا، یعنی کہ شاید کے اردو میں الفاظ آ جاتے ہیں، اور لعلہ جو ہے نا وہ ایڈیشن آ جائے گا یہاں پر اس میں عربک میں، جیسے لعلہ خرجا، ٹھیک ہے، یہ اس کی ایگزامپل آ جائے گی کہ شاید وہ گیا ہوگا یا نکلا ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد لاسٹ کا ہمارا جو آ جاتی ہے چھٹی کیٹیگری یا اس کی قسم آ جاتی ہے وہ ہے ماضی شرطی یا تمنائی۔ اب یہاں پر اس کو جو ہے نا شرطی سے ہمیں تھوڑا بہت آئیڈیا ہوتا ہے کس شرط کا اس میں جو ہے نا وہ پایا جانا، یا کہہ لیں دوسرے نمبر پر ہم اس کو اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں جس میں کوئی تمنا یا وش پائی جائے، ٹھیک ہے، یعنی کہ ہم نے کوئی گزرے میں ہوئے زمانے میں کام سر انجام دیا لیکن کسی نہ کسی شرط کے ساتھ وہ سر انجام دیا گیا تھا۔ تو اس کا جو عربی میں ہم اس کا اگر ہم اگزامپل دیں گے تو لو کا لفظ استعمال کیا جائے گا، جیسے لو درستا، ٹھیک ہے، یہ اس کی اگزامپل آ جائے گی۔ اور تمنائی جو ہے نا وہ کوئی خواہش یا تمنا کا پایا جانا، کوئی بھی ہم ماضی میں کام سر انجام دیتے ہیں اس حوالے سے، اس کے لیے اردو میں تو کاش کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے، جیسے لیتا نجحتا، کہ کاش کہ تو کامیاب ہو جاتا۔ تو یہ کچھ اگزامپلس تھیں اس کی ماضی کی اقسام کے حوالے سے جو ہم نے تعریف کو شارٹلی ڈسکس کیا ہے اسی ایگزامپلس کے ساتھ۔ اس کے بعد اگلی کیٹیگری آ جاتی ہے جی فعل مضارع، کہ فعل مضارع کس کو کہتے ہیں یا اس کا کیا حساب ہوتا ہے، کیسے ہم اس کو ڈیفائن کر سکتے ہیں۔ وہ کام جو موجودہ حال، ٹھیک ہے، موجودہ زمانے میں یعنی کہ حال میں اور آنے والے زمانے میں یعنی کہ مستقبل میں، دونوں زمانوں میں پایا جائے، یعنی کہ ہم اس کو پریزنٹ میں بھی ایکسپلین کر سکتے ہیں، ریپرزینٹ کر سکتے ہیں، اور فیوچر میں بھی اس کو جو ہے نا ہم ایکسپلین یا ریپرزینٹ کر سکتے ہیں، جیسے کہ یخلقو وہ پیدا کرتا ہے یا کرے گا، یعلمو وہ جانتا ہے یا وہ جانے گا، جیسے یضربو وہ مارتا ہے یا وہ مارے گا، یشکرو یفتحو، یہاں پر اس کی کچھ ایگزامپلس آ جاتی ہیں مزید، جیسے قرآن مجید میں ہم دیکھتے ہیں تو نتبعو ہم پیروی کرتے ہیں یا کریں گے، ٹھیک ہے، تعلمون تم جانتے ہو یا تم جان جاؤ گے، ٹھیک ہے، تو یہ ایگزامپلس آ جاتی ہے کہ ہم نے حال میں بھی اس کام کو سر انجام دیا ہے، موجودہ دور میں بھی، اور آنے والے زمانے میں بھی، آنے والے دور میں بھی پایا جائے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے فعل امر۔ فعل امر کس کو کہتے ہیں جی؟ فعل امر، امر سے ہمیں آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ کسی چیز کا حکم دیا دینا، آرڈر کر دینا، ٹھیک ہے، تو ایسا فعل جس میں کسی کام کرنے کا حکم دیا جائے اس کو ہم کیا بولیں گے؟ فعل امر بولیں گے۔ ایگزامپل اس کی کیا ہوگی؟ کام کرو، تو عربی میں ہم اس کو کیا بولیں گے؟ ایمل۔ اشربو تم پیو، اسمعو تم سنو، تو یہ اس کی ایگزامپلز آ جاتی ہیں کہ ہم نے کسی کام کا اگر حکم دیا ہے تو اس کو ہم بول لیں گے فعل امر، کوئی بھی کام اگر سر انجام دینا ہے، ٹھیک ہو گیا جی۔ اس کے بعد لاسٹ پہ جو ہماری آ جاتی ہے ڈیفینیشن یا جس کو ہم نے ایکسپلین کرنا ہے کیٹیگری کو یا قسم کو، وہ ہے فعل نہیں۔ نہیں سے ہمیں آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ جیسے ہم نے کسی کام سے منع کرنا ہو، ٹھیک ہے، ایسا فعل جس میں کسی کام کرنے سے منع کیا جائے اس کو ہم بولیں گے فعل نہیں، روکنا ہے کسی کام سے، ٹھیک ہے۔ اس کی ایگزامپل کیا ہے؟ اب یہ بھی تھوڑا ریلیٹ کرتا ہے جی مضارع کے ساتھ، جیسے لا تضرب
تم نہ مارو، لا تکتبو تم نہ لکھو. تو یہ ایگزامپلز آ کے لا تقبلو تم قبول نہ کرو، یہ قرآن مجید سے ڈفرینٹ ایگزامپلز آ جاتی ہے. لا تحسبن تم گمان نہ کرو، لا تدخلو تم داخل نہ ہو، لا یضربنا وہ سب نہ ماریں، لا تؤخذ تو گرفت نہ کرو، اس کے بعد لا تلقو تم نہ ڈالو، لا تقاتلو تم لڑائی نہ کرو، لا تتبعوا تم پیروی نہ کرو. تو یہ ایگزامپلز آ جاتی ہیں کہ قرآن مجید میں ڈفرینٹ ورزز میں، ڈفرینٹ صورتوں میں، مختلف آیات میں جو الفاظ استعمال کیے گئے ہیں یہ امر نہیں، ماضی اور مضارع ہوتے ہیں. اس لیکچر کو جو ہے نا وہ آپ سمجھ کے تو پھر قرآن مجید کو اگر ہم کھولتے ہیں تو اس میں ہمارے سامنے اس طرح کے جب اس کی تلاوت ہم کرتے ہیں تو یہ ورڈز ہمارے سامنے آنا، الفاظ شروع ہو جاتے ہیں، جس سے ہمیں آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ یہ مضارع ہے، یہ ماضی ہے، یہ حال ہے یا یہ مستقبل ہے. تو یہ ہمارا آج کا لیکچر تھا جس میں ہم لوگوں نے ڈسکس کیا ہے فعل اور اس کی اقسام کو. انشاءاللہ نیکسٹ جو ہماری ویڈیوز ہوں گی، فردر لیکچرز جو ہمارے ہوں گے، اس میں ہم لوگوں نے فعل ماضی ہے، فعل مضارع ہے، امر ہے، نہیں ہے، ڈیفینیشن کے ساتھ ہم نے اس کے اصول چیک کرنے ہیں کہ ہم لوگ کیسے ماضی سے مضارع اور امر اور نہیں بنا سکتے ہیں، اور ساتھ میں ہم اس کی گردانیں کیسے بنا سکتے ہیں. انشاءاللہ اپ کمنگ لیکچر میں ہم ڈسکس کریں گے. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.